बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कराची में होने वाले अदालत के अहम फ़ैसले की जो में अहम फ़ैसला सामने आया है। ये दो बच्चे हैं और एक लड़का है एक लड़की है, ये दोनों कज़न्स हैं। इनकी डेथ हुई थी 2018 में। इनको गैरत के नाम पर कत्ल किया गया था और कातिल वालिद और दादा को आज जो है वो सज़ा सुना दी गई है। इस केस के पहले मैं आपको फैक्ट्स बताऊंगा कि असल में हुआ क्या था और फिर हम आज का जो अदालत का फ़ैसला है उसके ऊपर आएंगे। ये जो मामला है, अब्दुल्ला कॉलेज कराची की सेकंड ईयर की तालबा थी मरीना और उसका कज़न था सलमान ख़ान। सलमान ख़ान के साथ उसकी नवंबर 2018 में एक सेल्फ़ी जो है वो वायरल हुई थी और वो वायरल सोशल मीडिया पर नहीं हुई थी। उनकी फ़ैमिली ने, जो मरीना की फ़ैमिली थी, उनके कहीं सामने आई कि उनकी जो बेटी है मरीना और सलमान ख़ान जो उसका कज़न है, उनकी कोई आपस में कोई इकट्ठे सेल्फ़ी थी। उसको बुनियाद बनाते हुए ये मामला चल पड़ता है और जो है वो इस मामले में सलमान ख़ान, जब ये मामला ख़राब होता है और सलमान ख़ान को थ्रेट किया जाता है तो वो अपने वापस कराची से अपने इलाके की तरफ चला जाता है। सवात का वो रहने वाला था। इसमें जो जुल्म हुआ वो जुल्म ये हुआ कि जो मरीना की फ़ैमिली थी, मरीना की फ़ैमिली ने जो इस केस में 5 नवंबर 2018 को सवात में जाकर, सवात में मटा के इलाके में सलमान ख़ान को कत्ल किया 5 नवंबर को। और 2 दिन बाद 7 नवंबर 2018 को कराची में जो है वो मरीना का भी मर्डर कर दिया गया और उनको भी कत्ल किया गया। अब जो इसमें मुद्दइया थी उस मुतासरा लड़की की वालदा। वो अपने खावंद और अपने ससुर के ख़िलाफ़ उसने ये केस फाइल किया था। मैं समझता हूँ इसमें एक तो जो काबिल जो तारीफ़ है वो उस औरत का किरदार है कि जिसने एक बेगुनाह की जान जाने पर और गैरत के नाम पर जो कत्ल किया गया उस पर, क्योंकि हमारे यहाँ जो हमारा कानून है वो इस चीज़ को बिल्कुल पसंद नहीं करता। और इस्लामिक लॉ में भी अगर आपने किसी ने कोई ऑफेंस किया है तो ऑफेंस का कोई एक तरीक़ेकार है और उस तरीक़ेकार अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट्स जनाब रज़ा है तो उसका भी हमारे यहाँ जो हदूद लाज में उसका तरीक़ेकार है। सज़ा ज़रूर होती है लेकिन उसको पहले उसको डिफ़ाइन किया जाता है, पहले एविडेंस आती है, एविडेंस के बाद कोई किसी फोरम पर तो उसका फ़ैसला होता है। अब एक सेल्फ़ी देखने से और माँ बाप के पास ये इख्तियार ना हमारे लॉ ने दिया है ना हमारे जो शरी लॉ है उसने दिया है कि वो उनको उनकी जान ले लें। अब मामला क्या है? मामला ये है कि जो वालदा है वो ये बताती हैं कि 7 नवंबर 2018 को जो है उन्होंने अदालत को बयान दिया कि 7 नवंबर 2018 को मेरे शोहर अब्दुल रहीम जो है वो मुझे और मेरे बच्चों को एक कमरे में बंद कर दिया और मरीना को दूसरे कमरे में ले गए और साथ मेरा ससुर भी था। तो उन दोनों ने वहाँ पर जो है वो पहले मरीना की रोने की आवाज़ें आईं। आवाज़ें सुनने के बाद फिर हमें पता चला कि मरीना को जो है वो जहर दी गई है और जब हम कमरे में गई तो उनके मुंह से झाग निकल रही थी और उस वक्त तक मरीना की डेथ हो गई थी। उन्होंने बताया कि 2 घंटे के बाद उनके ससुर अब्दुल हकीम ने, अब उसके जो बाप था मरीना का वो अब्दुल रहीम था और ससुर अब्दुल हकीम, जो दादा था वो अब्दुल हकीम। उनकी वालदा बताती है, मरीना की वालदा कहती है कि 2 घंटे के बाद उनके ससुर अब्दुल हकीम ने कमरे का दरवाज़ा खोला जिसके बाद उन्होंने मरीना को बिस्तर पर पाया और उनके मुंह से झाग निकल रही थी। मरीना की वालदा ने बयान दिया कि उनके शौहर और ससुर ने बताया कि मरीना ने जहर खा लिया था लेकिन इन्होंने इससे वालदा के आखिरी दीदार से कबल ही दफना दिया और चोरी छुपे दफनाया गया ताकि ये मामला जो है वो किसी भी अथॉरिटी के सामने ना आ जाए और किसी भी तरह से इसको इन्वेस्टिगेट ना किया जाए। अदालत की जानिब से ये कहा गया था मुतासर लड़की का बग़ैर तिब्बी मुआयने के, बग़ैर पोस्टमार्टम के दफनाने का पर सवाल उठता है कि मुलजमान ने मौत की असल वजह मालूम होने के बावजूद क्यों नौजवान लड़की को हस्पताल ले जाने की कोशिश न की और चोरी छुपे उसको दफना दिया गया। दूसरी जानब जो मुलजमान थे या मुलजमान के जो वकला थे उन्होंने अदालत को कहा कि उन्होंने तमाम इल्ज़ामात को मुस्तरद किया। उन्होंने कहा कि हमने कत्ल नहीं किया और हम बेगुनाह हैं, हम अपनी बेटी की जान क्यों लेंगे और हमारे ख़िलाफ़ जो सारे का सारा मामला है ये गलत है। इस केस के अंदर 2018 से ही अब्दुल रहीम जो मरीना का वालिद था वो गिरफ़्तार था जबकि अब्दुल हकीम इसमें ज़मानत पर था जो आज अदालत में पेश हुआ। जो अब्दुल रहीम है उनको भी जेल से अदालत में पेश किया गया और दोनों को जब सज़ा सुनाई गई तो दोनों को फिर गिरफ़्तार किया गया। जो प्रोसिक्यूटर थे इस केस के अंदर शकील अहमद अब्बासी, उन्होंने इतराज़ किया कि यह साबित करने के लिए कि मुलजमान ने जुर्म किया है
اہم واقعاتی اور دیگر ثبوت موجود ہیں، اور عدالت جو ہے وہ اس جو غیرت کے نام پر قتل ہے، اس میں جو سزا ہے وہ سزا دے دی جائے ان کو، اور ان کو بالکل معافی نہیں ملنی چاہیے۔ اب جو ہمارا سیکشن 311 ہے، جس کو ہم دفعہ 311 کہتے ہیں پاکستان پینل کوڈ کا، وہ اس بات کو ڈیفائن کرتا ہے۔ پہلے معاملہ کیا ہوتا تھا؟ غیرت کے نام پر قتل ہوتا تھا، اور قتل ہونے کے بعد جو ہے وہ کمپاؤنڈیبل ایک اوفینس سمجھا جاتا تھا، اور اس کے لیے الگ سے اس کو ڈیفائن نہیں کیا گیا تھا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہاں زیادہ تر جو قبائلی علاقے ہیں وہاں پر بہت زیادہ جو یہ قتل ہوتے تھے، غیرت کے نام پر قتل کیا جاتا تھا۔ پھر باپ نے قتل کیا ہے تو بھائی مدعی تھا، بھائی نے اپنے باپ کو معاف کر دیا، کیس ختم ہو جاتے تھے۔ اگر بھائی نے قتل کیا ہے تو باپ مدعی ہے یا ماں مدعی ہے، وہ اس بچے کو معاف کر دیتے تھے اور کیس ختم ہو جاتے تھے۔ سیکشن 311 میں امینڈمنٹ کی گئی تھی، اور یہ جو غیرت کے نام پر یا عزت کے نام پر قتل تھا، اس کو بھی نان کمپاؤنڈیبل اوفینس بنایا گیا کہ اگر جو ہے وہ ویو کر بھی دی جائے، اگر جو مدعی ہے وہ معاف کر بھی دے، اس کے باوجود اس کیس میں معافی نہیں ملے گی، اور اس کی سزا عمر قید ہے۔ جو غیرت کے نام پر قتل کرے گا، تب جب وہ جو فیملیز ہیں وہ کمپاؤنڈیبل چاہیں گی، اور وہ اس کو جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ صلح کی طرف آنا چاہیں گی، اس کے باوجود اس کی جو سزا ہے وہ عمر قید ہے۔ اس کیس میں بھی ایسے ہوا، جو کرمنل کورٹ ہے، ماڈل کرمنل کورٹ جنوبی کراچی کی، اس کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فراز احمد چانڈیو نے دونوں فریقین کے ثبوتوں اور حتمی دلائل ریکارڈ کرنے کے بعد بدھ کو یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا جو آج سنایا گیا ہے۔ جج کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ کیس کے حقائق اور ریکارڈ جو سامنے لائے گئے ہیں، اور جو مواد پیش کیا گیا ہے بطور ثبوت، اس کے جائزے پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ استغاثہ کامیابی سے اپنا کیس ثابت کر چکا ہے، اور جو ملزمان کی جانب سے مرینہ کے قتل کے پیچھے مقصد غیرت تھی، غیرت اور عزت کے نام پر یہ قتل کیا گیا۔ متاثرہ جو لڑکی کے والد عبدالرحیم کو جیل سے عدالت میں لایا گیا، اور عبدالحکیم ضمانت پر تھے، ان کو لایا گیا اور دونوں کو گرفتار کیا گیا۔ اور ساتھ اس میں جو 3 مفرور تھے، عبدالخالق، عبدالناصر اور عبدالجلیل، ان تینوں جو مفرور ہیں ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں، اور ان کے خلاف کیس تب شروع ہوگا جب جو ہے وہ یہ اشتہاری گرفتار ہوں گے، اور پھر ان کے خلاف جو کیس ہے وہ آگے چلے گا۔ اب اس میں یہ کہا گیا ہے، اب اس میں کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ جو مرینہ اور سلمان کی تصاویر تھیں وہ قابل اعتراض تصاویر تھیں، اور اس پر پوری ان کی جو فیملی ہے اس میں ایک طرح کا ہنگامہ بپا ہوا تھا، اور اس ہنگامے کی بنیاد پر عبدالرحیم اور عبدالحکیم نے دونوں جو تھے 18 سال کی مرینہ تھی اور سلمان، دونوں سٹوڈنٹس تھے، دونوں کی جو جان لے لی یا دونوں کو قتل کر دیا۔ تو اس میں یہ انہوں نے جو پلی لی، جو ان کی فیملی کے لوگ بتاتے ہیں کہ یہ اس طرح ہوا معاملہ۔ اب معاملہ صرف یہ ہے کہ جو آؤٹ آف دی وے جا کر، یا جس کو ہم کہتے ہیں ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ، جیسے پولیس والے ہیں، پولیس کو اگر یہ لگتا بھی ہے کہ اس ملزم نے گناہ کیا ہے، تو ہمارا لا، نہ ہمارا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، نہ ہمارا کرمنل لا اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ وہ خود اس کو قتل کر دے، بلکہ یہ ایک طریقہ کار ہے۔ اس طریقہ کار اب دیکھیں، اگر ان کو قتل کیا گیا تھا، مرینہ اور سلمان خان کو قتل کیا گیا تھا، سلمان خان کی فیملی اگر یہ چاہتی اور وہ عبدالرحیم اور عبدالحکیم کو قتل کر دیتی، تو کیا اس سے مسئلہ حل ہو جاتا؟ مسئلہ تو حل نہیں ہونا تھا، کیونکہ انہوں نے ایک طریقہ کار اپنایا، اور وہ ان کی طرح جذباتی نہ ہوئے، اور وہ عدالت میں آئے، اور عدالتوں میں جو ہے وہ عدالت نے ان کو انصاف دیا، اور جو دونوں ملزمان تھے ان کو جو عمر قید ہے اس کی سزا سنا دی۔ اگر ہم فار دی سیک آف آرگومنٹس یہ جو کہتے ہیں کہ نہیں ان کو پتہ تھا عدالت سے کچھ نہیں ہونا، تو یہ بات اس سے یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ان کے پاس یہ اختیار آ جاتا ہے کہ وہ کسی کی جان لے لیں یا اس طریقے سے کسی کو موت کے گھاٹ اتار دیں، یہ کسی کے پاس اختیار نہیں آتا۔ اور ہم اس میں جو قابل تعریف چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو اس کی والدہ تھی مرینہ کی، اس نے بڑا اہم کردار ادا کیا، اور وہ جھکی نہیں، اور اس نے جو اپنی بیٹی اور جو دوسرا لڑکا تھا سلمان خان، ان کو انصاف دلوانے کے لیے بھرپور کوشش کی، اور وہ اس میں کامیاب ہوئی۔ الٹیمیٹلی معاشرہ اب اس طرف ضرور آنا چاہیے کہ اس طرح کے جو واقعات اب بہت تھوڑے رہ گئے ہیں، لیکن یہ کوئی بھی اپنے ہاتھ میں قانون کو نہ لے۔ اگر اپنے ہاتھ میں قانون کو لینے لگ جائے گا، کوئی غیرت کے نام پر قتل کرے گا، کوئی بدلے کے نام پر قتل کرے گا، کوئی کسی نام پر قتل کرے گا، کوئی فرقہ واریت کے نام پر، کوئی دہشت گردی کے نام پر، کوئی انتہا پسندی کے نام پر،
اگر ہر شخص اپنے ہاتھ میں قانون لینے لگ جائے گا تو پھر معاشرے میں معاشرہ بگڑ جائے گا، پھر معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں وہ عدالتوں میں ہیں، اور عدالتیں قانون کے مطابق جو ہے وہ انصاف کریں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اب یہ اپیل کی طرف جاتے ہیں اور معاملہ کدھر جاتا ہے۔ وہ پہلے 3 سال کے قریب سزا بھگت چکے ہیں، مزید بھی ان کو اپیل بھی لگتے لگتے 4-5 سال لگ جائیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوگی۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔